پردان محفل مجلس پی محمد جلا سمجھوتا پہ آگو بھی ہیں اور پردان بھی ہیں جناب جگت استاد جناب ڈاکٹر آصف راضور ستا دیوا گا کہ آپ کے پاس کا انسانیت آدم لباؤ استاد آصف راضور چلو کدی کدی ملنا بھی چاہیے ساری جی رانی شبیا وزر رانجہ بھی پچھلے ایک دو گراجیاں تو بعد تشریف لے آئے ہیں بارہ بہت شکریہ یہ خاص طور پہ جی محفل سی زیادہ سے زیادہ شرکت ہونی چاہیے سی لیکن ساڈے بالخصوص میں معذرت نال وجہ بولاں گے کہ دوڑے مائی والے جڑے ویلی نا انہوں نے محفل سجائی ہے پنجاب کے کسی گٹھوں ہون میں وہ پڑھ پاؤنا ہوں گا وہاں یہ نال کی گلی چ بھی آنا پی جائے خاص محفل ہوئے تو پھر وہ مشکل بن جائے بار جتنے بھی سجن آ گئے نے ٹھیک ہے دو چار مصرے مصرا ایک ترمیم کے نال ایک دفتری ترمیم کے نال وسطار لینے ہوا مومن شاہ جی آج بیٹھ اچھا ظلم اور اتنی فراوانی کے ساتھ ظلم اور فراوانی کے ساتھ وہ بھی پیغمبر کے دل جانی کے ساتھ اتنی فراوانی کے ساتھ وہ بھی پیغمبر کے دل جانی کے ساتھ مومن شاہ جی بسم اللہ بے حیاؤں نے ستم کیا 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 بے حیاؤں نے ستم کیا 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 فاطمہ زہرا کی تیرانی کے ساتھ بے حیاؤں نے ستم کیا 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 فاطمہ زہرا کی تیرانی کے ساتھ چند شیر مولا علی دی بارگاہ پیش کرنے کی اجازت بسم اللہ ہر کرتے لا دوا کی دوا یا علی مدد لا شک اپنا اپنا ہی کرنا ہے لا شک لا شک لا شک بابا ہر درد لا دوا کی دوا یا علی مدد دنیا و دین کا عقدہ کشا یا علی مدد دنیا و دین کا عقدہ کشا یا علی مدد اور شیر دیکھنا ثاقب بھائی اور میرے سنگی شبیا اگر میں نے کہہ دیا ہے تو ہنگامہ کس لیے میں نے کہہ دیا ہے تو ہنگامہ کس لیے خیبر میں خود نبی نے کہا اگر میں نے کہہ دیا ہے تو ہنگامہ کس لیے خیبر میں خود نبی نے کہا یا علی مدد Thank you.
ਤੇ ਹਰ ਦਰ ਤੇ ਲਾ ਦਵਾ ਕੀ ਦਵਾ ਯਾਰੀ ਮਦਦ ਹਰ ਦਰ ਤੇ ਲਾ ਦਵਾ ਕੀ ਦਵਾ ਯਾਰੀ ਮਦਦ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਕਾ ਉਕਤਾ ਕੁਸ਼ਾ ਯਾਰੀ ਮਦਦ ਔਰ ਗਰ ਮੈਨੇ ਕਹਿ ਦਿਆ ਹੈ ਤੋ ਹੰਗਾਮਾ ਕਿਸ ਲੀਏ ਗਰ ਮੈਨੇ ਕਹਿ ਦਿਆ ਹੈ ਤੋ ਹੰਗਾਮਾ ਕਿਸ ਲੀਏ ਖੈਬਰ ਮੇ ਖੁਦ ਨਬੀ ਨੇ ਕਹਾ ਯਾਰੀ ਮਦਦ ਫਿਰ ਆਇਆ ਕਿ ਉਸਕੀ ਮਦਦ ਕੋ ਪਹੁੰਚੇ ਹੈ ਮੌਲਾ ਕਾਇਨਾਤ ਉਸਕੀ ਮਦਦ ਕੋ ਪਹੁੰਚੇ ਹੈ ਮੌਲਾ ਕਾਇਨਾਤ ਜਿਸਨੇ ਵੀ ਸਿਦਕੇ ਦਿਲ ਸੇ ਪੜ੍ਹਾ ਯਾਰੀ ਮਦਦ ਜਿਸਨੇ ਵੀ ਸਿਦਕੇ ਦਿਲ ਸੇ ਪੜ੍ਹਾ ਯਾਰੀ ਮਦਦ ਫਿਰ ਹੈ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਔਰ ਨਬੀ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਨਬੀ ਕੇ ਬਾਅਦ ਯਹੀ ਆਸਰਾ ਤੋ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਨਬੀ ਕੇ ਬਾਅਦ ਯਹੀ ਆਸਰਾ ਤੋ ਹੈ ਫਿਰ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋ ਲਬੋਂ ਪੇ ਸਦਾ ਅੱਲਾਹ ਨਬੀ ਕੇ ਬਾਅਦ ਯਹੀ ਆਸਰਾ ਤੋ ਹੈ ਫਿਰ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋ ਲਬੋਂ ਪੇ ਸਦਾ ਯਾਰੀ ਮਦਦ ਅਸ਼ੇ ਦੇਖਣਾ ਕਾਬਿਲ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਕਿ ਅਸਮਾਏ ਬਾਗ ਮੇ ਹੈ ਅਲੀ ਰੱਬ ਦਾ ਇੱਕ ਨਾਮ اور مشکل کی ہر گھڑی میں اے مشکل کشا یہی مشکل کی ہر گھڑی میں ہے مشکل کشا یہی اور ملتی ہے جلتی ہے ہر بلا جو کہا یاری مدد اور آصف شیر دیکھنا صابر بھائی کہ آصف مجھے یقین ہے کہ محشر کے روز بھی آصف مجھے یقین ہے کہ محشر کے روز بھی آئے گی ہر طرف سے صدا اسمائے پاک بھی میں ہے علی بھی علی رب کا ایک نام اسمائے پاک میں ہے علی رب کا ایک نام پھر شرک کیا میں نے کہہ دیا ہے تو ہنگامہ کس لیے خیبر میں خود نبی نے کہا بی بی کیا زینب حسین ثانی ثانی حسین کیا جا سکتا ہے مخدومہ جہاں ہے فخر النساء ہے زینب مخدومہ نساء ہے فخر النساء مخدومہ جہاں ہے فخر النساء ہے زینب مشکل کشا کی بیٹی مشکل کشا ہے زینب اور بانی فلسفہ رسم عزا ہے زینب بانی فلسفہ رسم عزا ہے زینب ملکہ مارکائے صبر و رضا ہے زینب ملکائے مارکائے صبر و رضا ہے زینب اور زندگی کے ٹیلا زینبیہ دیتا ہے یہ شہادت ٹیلا زینبیہ دیتا ہے یہ شہادت روداد کربلا کی عینی گواہ ہے زینب بالکل بے شک واہ واہ کربلا کی عینی گواہ زینب اور میں دیکھ پا رہا دختر ہے مرتضیٰ کی بیٹی ہے فاطمہ کی دختر اور بیٹی سبحان اللہ دختر ہے مرتضیٰ کی بیٹی ہے فاطمہ کی کنبائے کربلا کے سر کی ردا ہے زینب کنبائے کربلا کے سر کی ردا ہے زینب خوشی رہے کہ اے پناہ گہے غریباں غربت کی شام میں ہو اے پناہ گہے غریباں غربت کی شام میں وہ احکام رب کی ناشر و جو برملا ہے زینب اور
شعر ہے کہ اس نے ندائیں بخشی ننگے سروں کو اکثر, اس نے ندائیں بخشی ننگے سروں کو اکثر, اب شام کے سفر میں خود بے ردا ہے, ندائیں بخشی ننگے سروں کو اکثر, اب شام کے سفر میں خود بے ردا ہے زینب, اور اس کے جس دن سے علم رکھا ہے, جس دن سے علم رکھا ہے سر پہ غازی نے میرے دست کرم رکھا ہے, جس دن سے علم رکھا ہے سر پہ غازی نے میرے دست کرم رکھا ہے, شعر ہے کہ ہے کوئی اور حسین ابن علی کے جیسا, ہے کوئی اور حسین ابن علی کے جیسا جس نے سجدے میں عبادت کا بھرم رکھا ہے, ہے کوئی اور حسین ابن علی کے جیسا جس نے سجدے میں عبادت کا بھرم رکھا ہے, اور جب بھی رستے میں کوئی کرب و بلا آتی ہے, جب بھی رستے میں کوئی کرب و بلا آتی ہے یا حسین ابن علی کہہ کے قلم رکھا ہے, جب بھی رستے میں کوئی کرب و بلا آتی ہے یا حسین ابن علی کہہ کے قلم رکھا ہے, اسے دیکھیں کہ جنگ کربل میں کوئی ضابطہ لاگو نہ ہوا, جنگ کربل میں کوئی ضابطہ لاگو نہ ہوا, شیر خاروں پہ بھی شیر خاروں پہ روا ظلم و ستم رکھا ہے, شیر خاروں پہ روا ظلم و ستم رکھا ہے, اور شیر دیکھنا اپنے حوالے سے کہ لوگ تعظیم کو اٹھتے ہیں جدھر جاتا ہوں, لوگ تعظیم کو اٹھتے ہیں جدھر جاتا ہوں کربلا والوں نے یوں میرا بھرم رکھا ہے, لوگ تعظیم کو اٹھتے ہیں جدھر جاتا ہوں کربلا والوں نے یوں میرا بھرم رکھا ہے, اور یہ جو لکھے گا تو لکھے گا فقط ذکر حسین, یہ جو لکھے گا لکھے گا فقط ذکر حسین, میں نے یہ سوچ کے کاغذ پہ قلم رکھا ہے, اور شب شعر ہے کہ شب ہمیشہ بیم میں رویا نہ گیا کھل کے مگر, ہمیشہ بیم میں رویا نہ گیا کھل کے مگر, راز اس غم میں صدا آنکھوں کو نم رکھا ہے, راز اس غم میں آنکھوں کو صدا آنکھوں کو نم رکھا ہے, اور چھت کی منڈیر پہ جس دن سے علم رکھا ہے سر پہ غازی نے میرے دست کرم رکھا ہے, سبحان اللہ, سبحان اللہ, کیا کہہ